Ishpata, Pakistan. Assalamu alaikum, Ishpata. First of all, we have Chief Justice, Hon'ble Chief Justice, Mian Saqib Nisar Sahib, to welcome Kalash Ahmed to the Wadi of Kalash Ahmed. And let's tell you that Mian Sahib, the first Chief Justice in Pakistan, who is Wadi of Kalash, is doing the work of Chitral. So now we are trying to know so much, Mian Sahib, Kalash identity case, جو کہ مردم شماری کے دوران ہوا تھا بشاور ہائی کورٹ نے کلاش کمیونٹی کے حق میں فیصلہ دیا تھا جس کو جو سینسس ڈپارٹمنٹ نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے تو مارچ سے ابھی تک جو ہے ابھی سپریم کورٹ میں کیس جو ہے پینڈنگ میں ہے اور جس میں مسئلہ یہ آ رہا ہے کلاش کمیونٹی کو نہ تو جو برتھ سرٹیفکیٹ ہیں ان میں بدھسٹ ہیں پاسپورٹ میں ادر ہیں اور دوسرے ڈاکومنٹس میں مختلف کرسچن اسلام اور پارسی اس طرح کے ان پہ لکھا جاتا ہے جس کی وجہ سے کلاش کمیونٹی کو شدید خدشات ہیں چونکہ اس لیگلی اگر ودن پاکستان ایک چیز کو تسلیم نہیں کیا جاتا اس کی جو بیسک رائٹ نہیں دیا جاتا تو اس سے جو ہے ہمارے بچوں کو بہت سارے مسائل کا سامنا ہے جابس میں بھی اور ویسے بھی سیکیورٹی جو ایشو سے اسی وجہ سے بھی بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو اس حوالے سے آپ نے بہت لمبی بات کر دی بسم اللہ الرحمن الرحیم مجھے یہاں آ کے بے انتہا خوشی ہوئی اور اپنے کلاش بہن بھائیوں سے مل کے میں انتہائی مسرور ہوں جہاں تک تعلق ہے ان کے کسی میٹر کا رائٹس کے حوالے سے جو پینڈنگ ہے مجھے ایک ہی رائٹس پتہ ہے وہ ہیومن رائٹس ہے اور ہیومن رائٹس اویلیبل سب کو ہیں چاہے وہ پاکستانی سٹیزن ہو یا پاکستانی سٹیزنز نہ ہو کچھ فنڈامنٹل رائٹس ہیں جو ہیومن رائٹس سے ڈسٹنکٹ ہیں چونکہ اب آپ نے یہ بتایا ہے مجھے کہ میٹر پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں تو میں اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہوں گا رادر یہ کوشش میری ہوگی کہ شاید دو یا تین ہفتوں میں اس مقدمے کا اگر آپ مجھے نمبر بھجوا دیجئے یہ جو پینڈنگ ہے یہ آؤٹ سٹینڈنگ ایشو کو فار وانس فار آل ہم اس کو طے کر پائیں لیکن یہاں کی خوبصورتی یہاں کا ماحول یہاں کی سادگی یہ میوزیم جو کچھ میں نے دیکھا ہے یہ پرکشش ہے اور ایک چیز پہ جو مجھے تشویش ہوئی ہے وہ یہاں کی سخت زندگی ہے بے انتہا سخت موسم میں اور یہ جو راستہ ہے یہ حکومت پاکستان میں کو میں سب سے پہلے میں حکم دے رہا ہوں کہ اس راستے کے بارے میں جو بھی اقدامات لیے جا سکتے ہیں جلد کیے جائیں اتنے دشوار راستوں کے ساتھ زندگی یہاں پہ بہت مشکل زندگی ہے اور ہمیں لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے تھینک یو ویری مچ تھینک یو سو مچ